شرف محمد وآل محمد. بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون صلوا على محمد وعلى محمد دعا ہے پروردگار عالم ہم سب کی عبادتوں کو اپنی بارگاہ عالی میں قبول فرمائے اور جس مقصد زندگی کی خاطر یہ مجالس رکھی جاتی ہیں خدا ان مقاصد میں بھی ہم سب کو کامیابیاں کامرانیاں نصیب فرما دے. آج تاخیر سے مجلس شروع ہوئی کیونکہ اس عشرے کے بعد آئی آر سی کی مجالس ہیں اور وہاں کا ٹائم تقریباً 12:15 ہے. انہوں نے صرف آپ کی اس عشرے کی خاطر آدھا گھنٹہ اپنا ٹائم آگے کیا تو گزارش ہوگی کل سے تقریباً 11:10 پہ اگر آپ لوگ آ جائیں گے تو مطالب سے فائدہ بھی لے پائیں گے استفادہ بھی کر سکیں گے کیونکہ 12:05 پہ ہمیں کسی بھی صورت میں ممبر کو ترک کرنا ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد کو. پروردگار عالم ارشاد گرامی ہے کہ ہم نے کائنات میں ہر شے اگر بنائی ہے تو کسی نہ کسی
مقصد کے لئے بنائی ہے. کائنات میں کوئی بھی چیز بغیر مقصد کے نہیں بنی. ہر وہ شے جو آپ کو آنکھوں سے نظر آتی ہے وہ خود اپنا مقصد بیان کرتی ہے. اگر آپ کو لاؤڈ نظر آ رہا ہے تو لاؤڈ اپنا مقصد بتا رہا ہے کہ میرا کام یہ ہے کہ میں خطیب کی آواز سامع تک پہنچاؤں. لیکن اگر یہ لاؤڈ خراب ہو جائے, آواز نہ پہنچائے, تو کوئی بھی بانی مجلس اس لاؤڈ کو یہاں پہ نہیں رکھے گا, یا بنوانے کے لیے بھیجے گا یا پھینک دے گا. اسی طرح جب نگاہ مسجد پہ پڑتی ہے تو مسجد اپنا مقصد خود بتاتی ہے کہ یہاں پہ آئے ہو, یہ مقام عبادت کا مقام ہے. اسی طرح سواری اپنا مقصد خود بتاتی ہے, اس کے اندر اس کا مقصد چھپا ہوتا ہے. تبھی پروردگار عالم کا ارشاد ہوتا ہے, جب ہر شے کا مقصد ہے, بادل آنے سے پہلے اپنے آنے کی خبر دیتے ہیں کہ ہم کیوں آ رہے ہیں, کیونکہ ہم نے تمہارے اوپر بارش برسانی ہے. انبیاء آتے ہی اپنی خلقت کا مقصد بتا رہے ہیں, اہل بیت اپنے آنے کا مقصد بتا رہے ہیں. تو لہٰذا اگر آپ مجلس میں آئے ہو تو آنے کا ایک مقصد ہے, خطیب آیا ہے تو اس کا بھی ایک مقصد ہے. جیسے محرم کا چاند نظر آتا ہے, یہ چاند ایک مقصد لے کر آپ کے پاس آتا ہے. آج کوشش کی جا رہی ہے کہ کربلا کے واقعے کو واقعے کا نام دیا جائے, یہ بولا جائے کہ کربلا ایک قصہ تھا, کربلا ایک کہانی تھی, نبی ایک نواسے گئے اور وہاں پہ شہید ہو گئے. لہٰذا اس کو صرف قصے کی حد تک محدود رکھا جائے. فیسٹیولز جب آپ سنتے ہیں, فیسٹیولز کا مطلب یہ ہے کہ چیزوں کو صرف قصے اور کہانی کی حد تک دیکھو, اس سے زیادہ اس کی کوئی افادیت نہیں ہے. لیکن علماء فرماتے ہیں کربلا ایک مکتب کا نام ہے, کربلا ایک تہذیب کا نام ہے. ہم ہر سال اپنے جوان کو بتاتے ہیں کہ امام حسین شہید کر دیے گئے, ان کی بچیوں کو تماچے مارے گئے, ان کی چادروں کو لوٹا گیا, ان کے بازوؤں کو کاٹا گیا. یہ صرف ایک واقعہ نہیں بتایا جا رہا, اگر واقعہ ہو اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے, لیکن اگر اس میں درس ہو تو اس کی اہمیت ہے, اگر اس میں بیان عبرت ہو تو اس کی اہمیت ہے. تو ایک بہت بڑا اعتراض جو مکتب اہل بیت پہ کیا جاتا ہے کہ بھائی ہم بھی مانتے ہیں امام حسین کو, ہم بھی کہتے ہیں کہ یزید نے بہت برا کام کیا, قتل امام حسین کو انجام دیا, ہم بھی یزید کو سرزنش کرتے ہیں, لیکن یہ کیا بات ہوئی کہ ہر سال آپ امام حسین کی عزاداری مناؤ, اتنا بڑا اہتمام کرو, اتنا زیادہ خرچہ کرو, کالے لباس, کالے پرچم, تابوت پہ خرچہ, نظر و نیاز پہ خرچہ, اشروں پہ خرچہ, اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور یہاں تک بول دیا الیاذ باللہ یہ مردہ پرستی ہے, اور مردہ پرستی اسلام میں کیا ہے؟ حرام ہے. تو انسان کو سوچنا چاہیے. قرآن میں تقریباً 270 قصے پروردگار عالم نے بتائے ہیں. اگر قصوں کا بیان کرنا فادیت نہ رکھتا تو خدا اتنے قصے نہ لاتا. وہ کتاب جو انسان کے لیے سرمایہ زندگی ہے, جس سے ہم نے سیکھ کے چلنا ہے, تو کہنا چاہیے پروردگارا تو چار نصیحت کی باتیں کر دے, چار تبلیغ کی باتیں کر دے. یہ کیا ہے, کبھی بنی اسرائیل کے قصے, کبھی ہود کا قصہ, کبھی لوط کا قصہ, کبھی یوسف کا قصہ. 270 قصے بتائے گئے. صرف جناب یوسف کا قصہ بتانے میں قرآن کی 100 آیتیں بیان کی گئیں, صرف حضرت موسیٰ اور بنی اسرائیل کا قصہ بتانے کے لیے قرآن کی 700 آیتیں بیان کی گئیں. خدایا تو قصے کیوں بتا رہا ہے؟ تو آواز آتی ہے واعتبروا یا اولی الالباب, یہ قصے اور کہانیوں کی کتاب نہیں ہے, میں قصے اسی لیے بتاتا ہوں تاکہ تو ان سے عبرت حاصل کرے. تو کربلا مقام عبرت ہے, کربلا سوچنے کا مقام ہے, فکر کا مقام ہے. علماء فرماتے ہیں کربلا ایک سرزمین کا نام نہیں ہے کہ آپ بولو عراق میں ایک سرزمین ہے جس کا نام کربلا ہے. کربلا کو سرزمین تک محدود نہ کیا کرو. تبھی یہ شعار بلند ہوا کہ کل یوم عاشورا کل ارض کربلا, کہ ہر دن عاشورا ہے, ہر زمین کربلا ہے. شہادت اس کربلا میں ہوئی جو عراق میں ہے, لیکن مومنین نے اپنے علاقوں میں کربلا کو سجا دیا. شہادت اس دن ہوئی لیکن مومنین اپنے علاقوں میں منا رہے ہیں, کیونکہ کربلا ایک تہذیب کا نام ہے, کربلا ایک درسگاہ کا نام ہے, کربلا ایک مکتب کا نام ہے. صلوات پڑھے محمد و آل محمد پر. اللہ علی محمد و آل محمد.
ایک قرآن کی آیت اور چند واقعات، کیونکہ آج اتنا وقت میرے پاس نہیں ہے. پروردگار عالم اپنے حبیب کو ارشاد کرتا ہے، حبیب یہ قصے جو ہم تجھے سنا رہے ہیں، کبھی موسیٰ کا قصہ، کبھی عیسیٰ کا قصہ، کبھی ابراہیم کا قصہ، کبھی جناب ادریس کا قصہ، کبھی جناب صالح کا قصہ. اب خدا قصے سنانے کی افادیت قرآن میں بیان کرتا ہے کہ اگر تجھے کوئی واقعہ سنایا جاتا ہے اس واقعے کی اہمیت ہوتی ہے. چار فائدے ہیں کسی بھی قصے کو سنانے کے. پہلی آباد آئی وَكُلَّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ، اے حبیب ہم اگر تجھے رسولوں اور انبیاؤں کے قصے سناتے ہیں، کیوں سناتے ہیں؟ فرمائے مَا نُثَبِّتْ بِهِ فُؤَادَكَ، ہم تجھے اس لیے سناتے ہیں تاکہ تمہارے دل کو مضبوط کیا جائے، تاکہ تجھے مقام یقین عطا کر دیا جائے. اے حبیب دیکھو موسیٰ کا قصہ تجھے سنا رہے ہیں، آگے نہر نیل ہے، پیچھے فرعون کا لشکر ہے، پیچھے جائیں تو تلواریں ہیں، آگے بڑھیں تو دریا میں غرق ہو جاتے ہیں. لیکن دیکھ موسیٰ کا ایمان کتنا مضبوط ہے، جب اللہ پر بھروسہ ہو تو خدا دریا سے بھی موسیٰ کے لیے راستہ بنا دیتا ہے. اے حبیب دیکھ یوسف کا قصہ، ہم قصہ اس لیے سنا رہے ہیں کہ یوسف ایک جوان تھا، شہوت کا غلبہ تھا، کس طرح اپنی شہوت پہ قابو پا کر اس نے عفت کو اختیار کیا، پھر ہم نے مصر کی حکومت اسے عطا کی. تو پہلے قصے سنانے کا نتیجہ یہ ہے کہ دلوں کو مضبوط کیا جائے. واقعاً آج جتنا مکتب اہل بیت کے ماننے والوں کا حوصلہ بلند ہے کسی مکتب کا نہیں ہے. آج جتنا مکتب اہل بیت والوں کے پاس صبر ہے کسی کے پاس اتنا صبر نہیں ہے. واللہ اگر مکتب کربلا نہ ہوتا، اس ملک میں جتنی سالمیت کا خیال اہل بیت والوں نے کیا، گلے کس کے کٹے؟ شیعوں کے کٹے. بچے کس کے مارے گئے؟ اہل بیت کے چاہنے والوں کے مارے گئے. ارے کس کی مسجدیں، کس کی امام بارگاہیں تھیں جہاں پہ بم پھوڑے گئے؟ یہ مکتب اہل بیت کے چاہنے والے تھے. ایک ایک دن میں 250 لاشیں اٹھانا، ایک ایک سو لاشیں اٹھانا، یہ صبر اس ماں کو کس نے عطا کیا؟ یہ صبر اس باپ کو کس نے عطا کیا کہ وہ لاشا دیکھ رہا ہے لیکن اس نے کبھی بھی ملک کی سالمیت کے خلاف بات نہیں کی؟ کیونکہ اس نے حسین سے صبر سیکھا تھا، حب الوطنی اس نے حسین ابن علی سے سیکھی تھی، جناب سیدہ سے سیکھی ہے. کس ماں کی دل میں اتنا حوصلہ پیدا ہوا کہ بیٹوں کی لاشوں کے چتھڑے اڑ گئے لیکن وہ ماں دیکھ کے اپنی بیٹی کو حوصلہ دینے لگی کہ میری بیٹی میں نے تو ایک بیٹا دیا ہے، کربلا میں 18 جوان قربان کر دیے گئے. یہ حوصلہ کربلا سے ملتا ہے. اگر کربلا کا حوصلہ نہ ہوتا کیا پارا چنار والوں کے اندر یہ شجاعت کا جذبہ ہوتا؟ اگر کربلا کا حوصلہ نہ ہوتا کیا ایران کے شیعوں میں یہ جذبہ ہوتا؟ اگر کربلا کا درس نہ ہوتا کیا عراق کے شیعوں کو یہ درس ہوتا؟ یہ ساری تہذیب کہاں سے مل رہی ہے؟ یہ راستہ کہاں سے مل رہا ہے کہ کربلا کا درس، شہادت کا درس، اظہار کا درس، قربانی کا درس، یہ جذبہ کسی قوم میں نہیں ہے. جتنا شیعہ پیسہ لٹاتا ہے کوئی مکتب کے لیے نہیں لٹاتا، کوئی مکتب پہ خرچ نہیں کرتا. یہ لٹانا کس نے سکھایا؟ یہ مکتب حسین کا درس ہے، یہ فکر حسین ہے. اس جوان اگر دین کی بات آتی ہے اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. یہ جذبہ کہ اپنے گھروں سے نکل کر لاکھوں کی تعداد میں لوگ روڈوں پہ آتے ہیں، یہ جذبہ کس نے سکھایا؟ ایک سیاسی جلسہ کرنا ہو کروڑوں روپے خرچ کیے جاتے ہیں لیکن یہاں صرف نام حسین کافی ہے، لوگ گھروں سے نکل کر روڈوں پہ آ جاتے ہیں. یہاں نام زینب کافی ہے، لوگ گھروں سے نکل کر روڈوں سے آتے ہیں. اور تم یہ کہتے ہو کہ کربلا کے واقعے پڑھنے کا فائدہ کیا ہے؟ ارے قوم زندہ رہی تو حسین کے نام پہ زندہ رہی، ساری قومیں مردہ ہو گئیں جن کے پاس حسین نہیں ہے، لیکن وہ قومیں زندہ رہیں جنہوں نے کربلا سے عبرت حاصل کی. تو یہ قرآن کی آیت ہے، اے حبیب ہم تجھے قصے سناتے ہیں. پہلی افادیت یہ ہے، نثبت به فؤادک، تیرے دل کو مضبوط کر دیا جائے. اللہ پہ ایمان، توحید پر ایمان، اللہ کی راہ پر ایمان، اس کی راہ پر قربانی کرنے کا جذبہ تیرے دل کو مضبوط کر دیا جائے. کہ یہ دیکھ یزید حسین کو مٹانا چاہتا تھا لیکن آج دنیا دیکھ لے یزید کا نام نہیں ہے لیکن جگہ جگہ حسین کا نام بلند ہے. دوسرا فائدہ، وجاء فی ھذہ الحق، اے حبیب قصے بیان کرتے ہیں تاکہ حق اور باطل کی پہچان کر دی جائے. کہ یہ دیکھ حق کیا تھا، باطل کیا تھا. آج ہم فخر سے کہتے ہیں علی کا چاہنے والا حق و باطل کی پہچان رکھتا ہے. ہم برملا بولتے ہیں، جنگ صفین میں حق پر کون تھا، باطل پر کون تھا؟ جنگ جمل میں حق پر کون تھا، باطل پر کون تھا؟ کربلا کی جنگ میں حق پر کون تھا، باطل پر کون تھا؟ اپنے جوانوں کو صحیح لائن دکھانا، حق کا راستہ دکھانا، حق کی پہچان دلانا، یہ کربلا نے بتایا کہ ظالم کس قدر
حاتم اگر مضبوط کیوں نہ ہو، حاتم کس قدر بڑا لشکر والا کیوں نہ ہو، لیکن اگر باطل پر ہے تو باطل سے ٹکرانے میں ڈرنا نہیں، یہ حسین ابن علی کا درس ہے. تو آج ہر شیعہ جوان کو پتا ہے کہ دنیا میں حق پر کون ہے، باطل پر کون ہے، کون سی حکومتیں حق پر ہیں، کون سی حکومتیں باطل پر ہیں. یہ تمیز مکتب کربلا نے دی. تو پہلا فائدہ دل کی مضبوطی، دوسرا فائدہ حق و باطل کی پہچان، تیسرا فائدہ و موعظہ نصیحت کر. واقعات کے سیکھنے کا فائدہ یہ ہے تاکہ ان کو نصیحتیں ملیں. یوسف کا واقعہ پڑھ کے اگر نصیحت نہ ملے تو اس کا فائدہ کیا؟ پھر تو وہی حال ہمارے حکمرانوں کا، مکے اور مدینے جاتے ہیں، شیطان کو کنکریاں مار کے آتے ہیں اور خود شیطان بن کے واپس آتے ہیں. ایسی کنکریوں کا فائدہ کیا؟ جس نے حج کے احکام سے کچھ سیکھا نہیں، بندہ مجلس حسین میں آئے کچھ نہ سیکھے، اس مجلس کا فائدہ نہیں ہے. موعظتن، واقعہ پڑھ کے موعظہ حاصل ہو. یوسف کا واقعہ پڑھ کے عفت پیدا ہو، موسیٰ کا واقعہ پڑھ کے اللہ پہ بھروسہ پیدا ہو، ابراہیم کا واقعہ پڑھ کے آگ میں کود جانا اور رب العالمین پہ بھروسہ کرنا. یہ سارے قصے نہیں ہیں، یہ تمہارے لیے عبرت ہیں. تیسری چیز فرمائے وہ ذکر للمؤمنین، اور مؤمنین کو ذکر سناؤ اہل حق کا، یہ بھی عبادت ہے. ذکر حسین اگر زندہ رہے گا تو نام خدا زندہ رہے گا. حضرت ہاجرہ کا دوڑنا اگر زندہ رہتا ہے تو نام خدا زندہ رہتا ہے. حجر اسود کا بوسہ زندہ رہتا ہے تو یاد خدا زندہ رہتی ہے. اور یہ جو اصحاب آل ابا ہیں، اصحاب قصا ہیں، جن کے لیے حدیث قصا پڑھی گئی، جن کی فضیلت میں آیتیں اتریں، جن کی سفارش رسول خدا نے کی لیکن امت نے اسی نبی کے نواسے کا گلا کاٹ دیا. دوسری بات، اگر یہ صرف ایک معمولی واقعہ ہوتا، اس کا ذکر انبیاء ما قبل نہ کرتے، نہ صرف رسول خدا نے. ابن قولوے شیخ مفید کے استاد سامرہ میں مدفون ہیں، کامل الزیارات میں لکھتے ہیں، نہ صرف رسول خدا بلکہ جناب آدم سے لے کر خاتم تک ہر نبی سے خدا نے امام حسین کا ذکر کیا ہے، ہر نبی سے. اور میں حضرت آدم جب سرزمین کربلا سے گزرے تو پاؤں میں چوٹ آئی، زخم آیا. خدا سے پوچھا، پروردگار اللہ یہ زخم کیوں آیا؟ خون بہا. کیونکہ نبیوں کو جب تکلیف آتی تھی، دیکھیے مصیبت دو طرح کی ہیں، ایک مرتبے کو بلند کرنے کے لیے، ایک مصیبت تب آتی ہے جب انسان گناہ کرتا ہے اس کی سزا اسے ملتی ہے. تو کہا پروردگارہ کوئی خطا ہوئی کہ میرے پاؤں میں چوٹ آئی؟ فرمائے آدم یہ سرزمین کربلا ہے، آخری نبی کے نواسے کا گلا کاٹا جائے گا. ہم نے چاہا کہ تیرا خون اور چند قطرے بہیں تاکہ تیرا کنیکشن حسین ابن علی سے بنے. صرف آدم نے، حضرت ابراہیم جب گزرے، بعض روایات میں پاؤں میں، بعض میں سر میں چونٹ آئی اور خون بہا. کہ پروردگارہ کوئی غلطی ہوئی؟ کہ آدم، کہ ابراہیم، اس سرزمین پہ آخری نبی کے نواسے کو قتل کر دیا جائے گا. ہم نے چاہا کہ تیرا خون بھی اس سرزمین میں شامل ہو جائے. حضرت موسیٰ جب کربلا سے گزرے، جوتی پھٹ گئی، کچھ کانٹے پاؤں میں چلے گئے. کہ پروردگارہ، کہ موسیٰ تیرے پاؤں میں کانٹا گیا ہے، لیکن اس سرزمین پر نبی کی نواسیوں کو پیدل چلایا جائے گا. یہاں پہ نبی کے نواسے کا بدن ہوگا، اس پہ گھوڑے دوڑائے جائیں گے. ایک ایک نبی کے ساتھ واقعہ. جناب زکریہ اولاد نہیں ہوتی تھی، دعا کی پروردگارہ بے اولاد تھے. اللہ نے پورا قصہ حسین سنایا، کہتے تین دن تک اپنے گھر سے نکلے نہیں. محرم کی شاید پہلی یا دوسری مہینے کی تاریخ آئی، دعا کی پروردگارہ مجھے ایک بیٹا دے اور اس بیٹے کا غم دے تاکہ میں نواس رسول کے غم کو محسوس کر سکوں. حضرت یحییٰ کی شہادت عین شہادت امام حسین ہے. وقت کے بادشاہ نے سر قلم کیا، سامنے تشت میں رکھا، اور یہ بادشاہ ولد و زنا تھا جس نے یہ سارا کام کیا. امام حسین کا سر بھی کٹا اور بادشاہ نے کٹا ہوا سر تشت میں رکھ کے اپنے سامنے عین مظلومیت ہے. اور کہتے ہیں جس پتھر پہ حضرت یحییٰ کا سر رکھا تھا وہ پتھر بھی آج تک لال ہوتا ہے، جس طرح امام حسین جس پتھر پہ سر رکھا وہ پتھر لال ہو جاتا ہے. اللہ نے وہ مصیبت چکھائی. امیر المؤمنین جنگ سفیل سے واپس آ رہے، ابن عباس فرماتے ہیں جیسے سرزمین کربلا سے گزرے تو امیر المؤمنین نے مٹی اٹھائی اور سون کے علی رونے لگے. ہر سما اور ابن عباس دونوں صحابی ہیں، کالی رو کیوں رہے ہو؟ وہ شجاع امیر المؤمنین جس کو مسلح کے علاوہ کسی نے روتا ہوا نہیں دیکھا.
فرماتے ہیں یہ وہی سرزمین ہے جس پہ میرے فرزند کو پیاسا بے کفن شہید کر دیا جائے گا. آخر میں رسول خدا جب جناب سیدہ گہوارے میں امام حسین کو لے کر اپنے بابا کے پاس آتی ہیں, جیسے رسول کی نگاہ امام حسین پہ پڑتی زارو قطع رونے لگتے ہیں. فرمایا بابا خوش ہونے کے بجائے رو رہے ہیں, اللہ نے بیٹا دیا ہے. فرماتی بیٹی یہی تیرا بیٹا کربلا کی زمین میں پیاسا مارا جائے گا, بے کفن مارا جائے گا, اس کے لاشے پہ گھوڑے دوڑائے جائیں گے. اس وقت سیدہ فرماتے ہیں بابا پھر کوئی ہوگا جو میرے بیٹے کی عزاداری کرے؟ فرمایا ہاں بیٹی, خدا ایک قوم کو پیدا کرے گا. یہ آپ وہ قوم ہیں جس کی بشارت رسول خدا دے رہے ہیں. جیلن بعد جیل, فرماتے ہیں نسل در نسل یہ قوم تیرے بیٹے کی عزاداری منائے گی, جن کے جوان تیرے حسین کے جوانوں پہ روئیں گے, جن کے بوڑھے تیرے حسین کے بوڑھوں پہ روئیں گے, جن کی بچیاں تیرے حسین کی بچیوں پہ روئیں گی. اتنی فضیلت کسی امام کی مٹی کی نہیں جتنی امام حسین کی, یہ کوئی عام واقعہ نہیں. معصوم فرماتے ہم سب کشتی میں جاتے ہیں لیکن حسین کی کشتی اوسع, حسین سے بڑی کشتی کسی کی کشتی نہیں ہے. یہ حسین کی خصوصیت ہے. کسی کے غم میں رونے کی اتنی فضیلت نہیں جتنی امام حسین کے غم میں رونے کی فضیلت ہے. کسی کے لیے نہیں آیا کہ جب مجلس ہو تو جناب سیدہ آتی ہیں, لیکن امام حسین کے لیے آیا ہے. فرما بھی ذاکر نے مسائل پڑھے, نہیں پڑھنا چاہتے تو رویا نہیں رونا چاہتے. فرما تم سب کے پیچھے ہماری دادی زہرا کھڑی ہو جاتی ہیں, دعا کے لیے ہاتھوں کو بلند کرتے ہیں, خدا یہ میرے حسین کا عزادار ہے. مختصر ایک ایک پر امام حسین کی نگاہ ہوتی ہے. مرزا اسماعیل ایران کا بہت بڑا عزادار, انقلاب سے پہلے خلاصہ کر کے بتا رہا ہوں, وقت نہیں ہے, 70 سال جس نے فرش عزا بچھایا, بڑے بڑے علماء بلاتا تھا. کہتا ایک دن میری مجلس میں دو جوان آئے, محرم کی پہلی, دو جوان آئے مجمع کے بیچ میں آ کے بیٹھ گئے, لیکن جوانوں کا حلیہ صحیح نہیں تھا, کپڑے رنگ برنگی تھے, لگ نہیں رہا تھا یہ کسی عزا کی محفل میں آئے. بیٹھے تو تمیز نہیں تھی, ادب نہیں تھا, آپس میں باتیں کر رہے تھے اور 20-25 منٹ کے بعد مجلس سے اٹھ کے چلے گئے. میں نے کہا بڑے بے ادب ہیں, نہ مجلس کا ادب, نہ عزا کا ادب, نہ لباس ادب والا پہننا. کہتے دوسرے دن یہی دو جوان آئے, دیکھا کالا لباس پہنا ہوا ہے, بڑے ادب سے مجلس میں بیٹھے ہیں. مجلس ختم ہوئی, گریہ کیا, بڑے ادب سے باہر جانے لگے. میں نے ان دونوں جوانوں کو بلایا, میں نے کہا تم تو کل بھی آئے تھے, لیکن وہ مزاج نہیں تھا تیرا, آج تیرا مزاج بدل چکا ہے. یہ جوان کہتے مرزا اسماعیل کل معرفت نہیں تھی, آج معرفت کے ساتھ آئے. مجلس امام حسین کی مثال نماز کی, مولا فرماتے ہیں انا السلام نماز ہوں, مطلب ہماری مثال نماز کی طرح ہے. جس طرح نماز پڑھنے والا فحشا سے بچتا ہے, اسی طرح مجلس میں آنے والا گناہوں سے بچ جاتا ہے. فرمایا خیمہ حسین میں جانے کے بعد تبدیلی آ گئی. کہ کیسی تبدیلی, ہوا کیا؟ کہ مرزا اسماعیل کل جیسے مجلس سے نکل کے باہر جا رہے تھے, پہلی بات کل ہم مجلس سننے نہیں آئے تھے, کھانا کھانے آئے تھے. کسی نے سنایا کہ مجلس میں لنگر ہے, نیاز, ہم نے کہا جا کے کھا لیتے ہیں. اور جب آئے پہنچے پتا چلا نیاز نہیں ہے, صرف چائے کی نیاز ہے, ہم اٹھ کے چلے گئے. اور جب جانے لگے تو ہم نے چند مومنین نے چائے پی کے اور کپ مجلس کے باہر گلیوں میں رکھ دیے تھے. کہ میری نگاہ کپوں پہ پڑ گئی, میں نے دوست کو کہا کوئی گزرے گا کپ کو پاؤں لگے گا, کپ ٹوٹ جائیں گے, انہوں نے زحمت کیے خریدے ہیں, یہ کپ ہم سائڈ پہ رکھ لیتے ہیں. کہتے رات کو ہم گھر گئے, دونوں نے ایک خواب دیکھا. خواب کے عالم میں ابا عبداللہ الحسین کی زیارت ہوئی, ابا الفضل العباس کی زیارت ہوئی. بالکل یہی منظر جو تم نے مجلس کا سجایا ہوا تھا, اسی طرح وہ ریپیٹ ہوا ہماری نگاہوں کے سامنے. لوگ آ رہے ہیں, ہم بھی آ رہے ہیں, اور مجلس کے دروازے پر امام حسین حضرت غازی عباس کھڑے ہیں. غازی عباس کے ہاتھ میں ایک ڈائری ہے, امام حسین کہہ رہے ہیں لکھ عباس, جس نے جو کچھ میری مجلس کے لیے کیا اس کا نام لکھتا جا. یہ مت سمجھو صرف مجلس میں آنے والوں کو ثواب ملتا ہے, کوئی دیگ بنا رہا ہے, کوئی نیاز بنا رہا ہے, کوئی برتن دھو رہا ہے, کوئی علم لگا رہا ہے, کوئی لائٹ کا کام کر رہا ہے, ہر کسی کو امام حسین اجر عطا کرتے ہیں. پر میں سب کا نام لکھ کہ حضرت عباس سب کا نام لکھتے گئے. اتنے میں ہم نے دیکھا کہ ہم مجلس کو چھوڑ کے جا رہے ہیں, تو امام حسین نے عباس سے پوچھا عباس ان دو جوانوں کے لیے بھی کچھ لکھا؟
تو غازی عباس نے کہا کہ مولا انہوں نے کچھ کیا ہی نہیں، نہ مجلس سنی، نہ مجلس میں بیٹھے، نہ ذکر سنا، ایسے جا رہے ہیں. تو ہم نے کہا ایک کام انہوں نے کیا ہے، جب گلی سے گزر رہے تھے تو انہوں نے چار کپ اٹھا کے سائڈ پہ رکھے، اس کا اجر بھی میں حسین ابن علی قیامت کے دن ان کو عطا کروں گا. ہر وہ قدم جو اپنے گھر سے اٹھاتے ہو اس پر اہل بیت کی نگاہ ہوتی ہے. تبھی میرے چوتھے ماں فرماتے جب ہمارا ذکر سننے آؤ تو یہ سمجھ کے سنا کرو یہ تیری زندگی کی آخری مجلس ہے. آج ہی صبح ہمارے ایک بہت قریبی عزیز دوست دکھ ہوا، آج بہت مولانا بڑے قابل مولانا تھے، نوجوان قبلہ صفیر سجاد صاحب، ایکسیڈنٹ میں ان کی ڈیتھ ہو گئی، کل رات بات ہوئی آج ڈیتھ ہو گئی. کسی کو نہیں پتا کہ موت کب آنی ہے. تبھی فرمائے لمحوں کی قدر و قیمت جان، ذکر اس طرح منایا کر جس طرح یہ تیری زندگی کا آخری ذکر ہے. دلوں کو کربلا کی طرف روانہ کریں. چٹے ماں فرماتے ہیں ایسے میرے جد حسین کو یاد کیا کرو جیسی ہماری بوڑھی دادی زہرا ہمارے جد کو یاد کر کے روتی ہے. پر میں رونا نہیں آتا، رونے جیسی شکل بنایا کرو. کل انشاءاللہ فوائد بتاؤں گا آغائے گل پائیوانی، آغائے بحر العلوم، کیسے کیسے علماء امام حسین کا ذکر کیسے کرتے تھے. کربلا ایک تہذیب ہے، ایک تربیت ہے، یہاں پہ آ کے بچے سنورتے ہیں. ایک وہ عالم کے دنیا نسلوں کو تباہ کر رہے ہیں. یہ رزق ابا عبداللہ الحسین ہے کہ جو آپ کی نسلوں کو مل رہا ہے اور نسلوں کو تربیت مل رہی ہے. فرمایا جو بھی زیارت امام حسین کا شوقین ہے، چاہتا ہے زیارت امام حسین کرے اور جا نہیں سکتا، فرمایا خلوص سے دل سے حسین کو سلام کرے. پوچھا مولا سلام کرنے سے ثواب زیارت ملے گا؟ فرمایا اگر خلوص سے سلام کیا اور نہ چاہتے ہوئے اگر آنکھوں میں آنسو آ گئے تو یہ مت سمجھنا یہ تیرے آنسو ہیں، حسین نے تجھے تیرے سلام کا جواب دیا ہے. جس کو سلام آتا ہے میرے ساتھ سلام پڑھے، جسے نہیں آتا لفظ حسین تو سب کو آتا ہے، سب ملک مولا کے نام کو اپنی زبانوں کو معطر کریں. السلام علی مجمع بہت ہے، آوازیں کم ہیں، بلند آواز. سب مل کے السلام جو صاحبان اولاد ہیں جن کی نمی نمی بچیاں ہیں. فرمایا کبھی اپنی بچیوں کو منہ پہ تماچے ہمارا کرو. فرمایا جب جب پانی پیو میری سکینہ کو یاد کیا کرو.
ایک مومن نے کہا مولانا میں پہلے بھی جناب سکینہ پہ روتا تھا لیکن مولانا اب زیادہ روتا ہوں میں نے کہا تیرے رونے کی وجہ کیا ہے رو کے کہنے لگا مولانا پہلے اللہ نے بیٹی کی اولاد نہیں دی تھی لیکن جب سے گھر میں بیٹی پیدا ہوئی ہے مجھے نہیں پتا امام زین العابدین پہ کیا گزری مجھے نہیں پتا بی بی زینب پہ کیا گزری تب ہی فرمایا شیو جب جب پانی پیو میری سکینہ کو یاد کیا کرو ایک گھونٹ کے لیے میری بچی کو تماشے مر گئے آج شب جمعہ ہے اپنے مرحومین کو یاد کرنے کی رات آج کی رات مخصوص ہے زیارت امام حسین کی یقیناً آج میرا امام زمانہ کربلا میں موجود ہوگا فرمایا اے مومن تو سال میں چند مہینے روتا ہے حجت خدا کے جملے لیکن فرمایا ہر روز خدا مجھے میرے حسین کا خون بھرا کرتا دکھاتا ہے مومن تو پانی روتا ہے تیرا امام خون روتا ہے مومن تو نے سنا میری سکینہ کو تماچے لگے تو نے برداشت نہ کیا لیکن یہ سارے منظر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے تو نے سنا میری پپھیوں کی چادریں چھینی گئی لیکن یہ منظر میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا آغائے مرعشی نجفی حجت خدا کی زیارت ہوئی فرمایا میرے شیعوں کو دو باتیں بتا دے کہ جب بھی آنکھوں میں آنسو ہوں سب سے پہلے میرے ظہور کی دعا کیا کرے فرمایا مولا جب دعا کرے خدا کو کون سا واسط ہے فرمایا اللہ تو واسطے کبھی رد نہیں کرتا ایک خدا کو میری پپھی زینب کا واسطہ دیا کرو دوسرا خدا کو میری ننی سی سکینہ کا واسطہ دیا کرو آیا جیسا واسطہ خدا کبھی رد نہ کرے میرے اللہ شب جمعہ ہے تجھے واسطہ اس درد بھرے منظر کا جب زینب کی نگاہ حسین کی پامال لاش پہ پڑی نگاہوں کو آسمان کی طرف بلند کیا رو کے کہا میرے اللہ میرا حسین اس قابل تو نہ تھا کہ اس پہ گھوڑے دوڑائے جائے وہ اممہ زہرا نے چکیا بیس بیس کے بولا تھا بہن یہ منظر نہ دیکھ پائی اللہ جانے چار سالہ بچی نے بابا کا زخمی بدن کیسے دیکھا ہوگا بی بی زینب فرماتی ہیں جب گودی قتلگاہ میں پہنچی میں نے کیا دیکھا چار سالہ بچی ہے بابا کے گلے پہ زرق سو رہی ہے زینب نے اٹھانا چاہا ایک مرتبہ گلے سے آواز آئی ٹھہر جا زینب ٹھہر جا زینب میری تھکی ہوئی بچی او میری پیاسی بچی فرمایا جب ننی بچی ہوش میں آئے بی بی زینب نے ایک سوال کیا سکینہ بدن دو چیزوں سے پہچانا جاتا ہے
بدن یا سر سے پہچانا جاتا ہے یا لباس سے پہچانا جاتا ہے سکینہ بابا کے بدن پہ سر موجود نہیں تھا سکینہ بابا کے بدن پہ لباس نہیں تھا سکینہ تو نے بابا کو کیسے پہچانا رو کے کہنے لگی بھوپھی اماں کبھی ادھر گھوڑو کبھی ادھر گھوڑو مجھے کہیں میرا بابا نظر نہیں آیا ایک مرتبہ کٹی ہوئی گردن سے آواز آئی الہیا الہیا او میری پیاسی بچی بابا کے قریب او میری تھکی ہوئی بچی بابا کے قریب خدا کسی بچی کو بابا کی کٹی گردن اے خدا تجھے سکینہ کی یتیمی کا واسطہ تجھے زینب کی چادر کا واسطہ ہمارے مولا اور آقا امام کا ظہور فرما ان آنکھوں کو مولا کی زیارت نصیب فرما ہمارے مرحومین کے درجات کو بلند فرما ہم سب کو عاقبت بخیری نصیب فرما جو مانگا نہیں مانگا اپنے خزانے قدرت سے نصیب فرما کل انشاءاللہ کوشش کریے گا 11:10 پہ اور جنہوں نے آیاسی میں سننا ہے وہاں پر موضوع لشکر عقل اور جہل ہے تو آپ وہاں پہ شرکت کر سکتے ہیں وہاں تفصیل سے مسائل پڑھے جاتے ہیں صلوات پڑھے محمد و آل محمد